अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ दोबारा हाजिर हूँ। जैसा कि वीडियो के टाइटल से आप लोगों ने आइडिया कर ही लिया होगा कि उसका टाइटल है कि घर बैठे लाखों कमाएं। सबसे पहले तो वीडियो देखने से पहले एक चीज़ को क्लियर कर दीजिएगा, ये फ्री वाले पैसे नहीं हैं। मेहनत है, भले थोड़ी है लेकिन मेहनत है, तभी आपको पैसे मिलते हैं या तभी आप अर्निंग कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं कर सकते। लेकिन जिस तरह से हमारे एक माइंड के अंदर एक हमने सोच बिठाई हुई है कि बहुत मुश्किल है, या हमें अगर पैसे कमाने हैं तो हमें जॉब करनी पड़ेगी, या हमें बाहर निकलना पड़ेगा, या हमें काम करना पड़ेगा, तो मैंने थोड़ा सा कोशिश की है कि उसको ब्रीफली बताऊं कि वो इतना मुश्किल नहीं है जितना हम समझ रहे होते हैं। मेरी तमाम वीडियोस के अंदर ही कोई ना कोई कहानी, कोई ना कोई स्टोरी होती है। यहाँ भी मैं स्टोरी बताऊंगा, लेकिन एक नहीं, तीन नहीं, चार छोटी छोटी हैं, एग्जाम्पल्स के लिए, समझाने के लिए, ताकि समझ आ सके। देखें, पिछले दिनों क्वारंटाइन गुजरा, सारे लोग घर पर थे। कुछ लोगों ने उसका वक्त का पॉजिटिव इस्तेमाल किया, कुछ ने नेगेटिव इस्तेमाल किया। अब ये तो अपनी अपनी चीज़ों के ऊपर है। कोई नेट का यूज़ कर रहा है अपनी सर्फिंग के लिए, और इंटरनेट सर्फिंग और सोशल मीडिया वगैरह के ऊपर अपना टाइम सर्व कर रहा है। और इसी तरह से कई लोगों ने ज़रा उसका इफ़ेक्टिव यूज़ भी किया। आप लोगों को पता है कि रेस्टोरेंट, होटल, सारी चीज़ें बंद थी, तो मोस्टली जो एक बिज़नेस ही ऊपर गया था, और वो था ऑनलाइन का। वो चाहे ऑनलाइन परचेजिंग का था, वो बहुत ऊपर चला गया था क्योंकि लोग बाहर नहीं निकल रहे थे। तो मैं एक ऐसी फैमिली को जानता हूँ। एक मियाँ बीवी ने एक काम स्टार्ट किया। हुआ ये कि वो बैठे हुए थे, और जो एक्चुअल रियल स्टोरी है कि वो बैठे हुए थे और एक दूसरे से डिस्कस कर रहे थे, और मिसेज उनको कह रही थी कि ऐसा करें कि मुझे कोई काम सिखाएं, या मुझे कोई कंप्यूटर रिलेटेड काम सिखाएं, ताकि मैं घर पर बैठकर काम कर सकूं। तो उन्होंने कहा कि भाई, अब कंप्यूटर रिलेटेड का क्या काम करना है आपने? ऐसे नहीं होता कि आप कंप्यूटर ऐसे थोड़ी आ जाता है, कंप्यूटर की हज़ार फील्ड्स हैं। तो आप कहाँ से सीखेंगे और कैसे काम करेंगे? तो आपको उन चीज़ों के ऊपर काम करना चाहिए जो आपकी पावर है। तो उन्होंने कहा जी, मेरी पावर तो फिर कुकिंग है, मैं तो कुकिंग बहुत अच्छा कर लेती हूँ। उन्होंने कहा जी, फिर आप कुकिंग करेंगे? तो उन्होंने कहा क्या होटल बना लूँ? तो कहा जी, होटल तो नहीं बनाया जा सकता, लेकिन ये है कि उसका अदर वे अराउंड ढूंढा जा सकता है कि क्या हो सकता है। तो उन्होंने कहा जी, क्या हो सकता है? तो उन्होंने कहा जी, ऐसा करें आप, क्या फूड पांडा पे काम स्टार्ट कर दें। अब जी नई कहानी खुल गई, फूड पांडा की बुला है। तो उन्होंने कहा जी, फूड पांडा ऐसे, ये जो बक्से शक्से लेके बंदे घूम रहे होते हैं, और तो ये ऑनलाइन चीज़ें होती हैं, और अच्छा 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 अच्छा, काम कैसे करेंगे? खैर, मुख्तसर ये है कि उन्होंने अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई, ऑनलाइन काम स्टार्ट कर दिया। मिसिस को बहुत अच्छा खाना बनाना आता था, स्पेशली बिरयानी। उन्होंने काम स्टार्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उनका काम न सिर्फ चल पड़ा, बल्कि बहुत अच्छा चल पड़ा। और अगर जिस तरह से उनका काम चल रहा है, क्योंकि मैं पर्सनली जानता हूँ उनको, जिस तरह से उनका काम चल रहा है, अगर इसी तरह से चलता रहा तो उतनी इनकम के अंदर एक मीडियम लेवल या मीडियोकर लेवल की फैमिली को पाला जा सकता है। अब देखें, कुछ भी नहीं है। अच्छा, इन्वेस्टमेंट कितनी हुई? हमने ये भी कहा कि इन्वेस्टमेंट बहुत थोड़ी होगी। घर में बर्तन तो है ना, घर में पकाने की चीज़ें भी हैं, घी भी है, दाल भी है, चावल नहीं है तो थोड़े बहुत लाए जा सकते हैं। मतलब अगर आप 2 किलो 4 किलो चावल की इन्वेस्टमेंट कर भी देंगे तो कितनी होगी? अगर आप 1 किलो 2 किलो घी की इन्वेस्टमेंट कर भी देंगे तो कितनी होगी? ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा? नहीं चलेगा ना। एक्सपेरिमेंट तो किया आपने, बस उन्होंने इनिशिएटिव लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। अच्छा, फिर उन्हीं के साथ उनके एक फैमिली फ्रेंड थे, फैमिली फ्रेंड थे। उन्होंने उनकी देखा देखी, उन्होंने कहा जी, आप ये काम स्टार्ट करें, इस तरह से है, प्रॉफिट है। उन्होंने काम स्टार्ट किया, और जो जहाँ तक मेरी इंफॉर्मेशन है, उनका काम उनसे भी अच्छा है, और बहुत अच्छा काम, बाइज्जत तरीके से। घर बैठे, कोई हैसल नहीं, कोई किसी किस्म की वर्किंग नहीं, बस थोड़ा बहुत जो वर्किंग है, सामान से जो पैकिंग मटेरियल लाना है, जब जो चीज़ें बनानी है, और ऑनलाइन सारी चीज़ें चल रही हैं। तीसरी एग्जांपल इसके अंदर है एक डाटा एंट्री ऑपरेटर। अब डाटा एंट्री ऑपरेटर एक ऐसा ही एक बंदा जो कि फ्री था, घर पे था, और इन क्वारंटाइन के दिनों के अंदर था। अब उन्होंने कमाना तो है, देखें ना, फैमिली पालनी है तो कमाना तो पड़ेगा, ऐसा तो नहीं है कि बगैर वर्किंग के हो सकता है। उन्होंने इसी तरह से फाइवर के ऊपर काम स्टार्ट किया। अब फाइवर, जो लोग आईटी से रिलेटेड हैं उनको ज़रा ज़्यादा आइडिया होगा। आपका ऑनलाइन जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं, वहाँ बिडिंग वगैरह होती है और आपको काम मिलता है। उस पे उन्होंने काम स्टार्ट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो लाखों कमा रहे हैं, हज़ारों नहीं, लाखों। हाँ, ये है, ऐसे नहीं होता कि आप जाएंगे और आपको काम मिल जाएगा। आपको कुछ एबिलिटी तो होनी चाहिए ना।
آپ کے اندر آپ ڈیٹا انٹری بڑی اچھی کر لیتے ہیں، آپ ڈیولپمنٹ بڑی اچھی کر لیتے ہیں، آپ لوگو بڑا اچھا ڈیزائن کر لیتے ہیں، آپ وائس اوور کا کام بڑا اچھا کر لیتے ہیں، ویڈیو ایڈیٹنگ بڑی اچھی کر لیتے ہیں۔ اب میں نے کافی جگہ پہ کافی سائٹس کے اوپر، کافی جگہ کمنٹس کے اوپر دیکھا ہے لوگوں کو کہ ہاؤ کین آئی ارن منی وداؤٹ اینی ایبلٹی، یا کوئی بھی صلاحیت کے بعد۔ دیکھیں ایسا تو نہیں ہو سکتا، کوئی نہ کوئی چیز تو چاہیے۔ اگر آپ کو اگلا پیسے دے گا تو کیوں دے گا؟ اگر میں بھی آپ کو کہوں کہ وداؤٹ اینی ایبلٹی آپ کو کوئی پیسے مل جائیں گے تو یقین سمجھے عمل نہ کیجیے گا، میں جھوٹ کہہ رہا ہوں گا، جب میں فراڈ کہہ رہا ہوں گا اور کہہ رہا ہوں گا خواہ مخواہ لوگ میری ویڈیو دیکھیں۔ محنت ہر حال میں ہے، کہیں پر تھوڑی ہے کہیں پر زیادہ ہے۔ تو یہاں پر سکس روڈ میں ہمارے ایک جاننے والے ہیں، بہت اچھے ماشاءاللہ ارن کر رہے تھے سعودی عربیہ میں، پر پاکستان میں آ گئے۔ یہاں پر انہوں نے ایک انسٹیٹیوٹ کھول لیا ٹریننگ کا، وہ ٹریننگز کروا رہے تھے، اور ٹریننگ کرواتے کرواتے انہوں نے سائٹ چینج کی اور فوراً سے ہی وہ بالکل منظر عام سے غائب ہو گئے، اور 6 مہینے بعد نکلے تو وہ کیا کر رہے ہیں، وہ آن لائن کام کر رہے ہیں، ویڈیو ایڈیٹنگ ان سے پیچھے بس ہے، بہت اعلیٰ لیول کا کام کرتے ہیں، آن لائن کام کرتے ہیں، اور وہ تھاؤزنڈس آف ڈالرز کما رہے ہیں، تھاؤزنڈس آف ڈالرز پاکستان میں آپ کنورٹ کریں تو یہ لاکھوں بنتے ہیں۔ میری اطلاع کے مطابق وہ تقریباً 5 سے 6 لاکھ روپے ارن کرتے ہیں سب پاکستان میں بیٹھے ہوئے۔ تھوڑی اماؤنٹ ہے، کرنا کیا ہے، ویڈیو ایڈیٹنگ کرنی ہے، لیکن بظاہر جتنا یہ چھوٹا کام ہے محنت اتنی ہی اس کے اوپر زیادہ ہے۔ اسی طرح سے میں ایک اور لاسٹ ایگزامپل دوں گا آپ کو، ایک قاری صاحب کی۔ وہ قاری صاحب جناب علی کو بہت زیادہ ایجوکیشن بھی نہیں، بہت زیادہ چیزیں بھی نہیں، اچھا جی جابس ان کے ٹیوشن وغیرہ ختم ہو گئی، سارے معاملات ختم ہو گئے، آپ کو پتہ ہے کرونا کی وجہ سے۔ اب وقت بہت کچھ سکھا دیتا ہے، جب وقت بہت کچھ سکھاتا ہے تو انہوں نے کو اپنے ریسورسز وغیرہ لڑا کے تو کہیں امریکہ میں یا کہیں پر کوئی ایک آدھا اسٹوڈنٹ ڈھونڈ لیا آن لائن، تو وہ ان کو پڑھاتے ہیں۔ تو وہ جتنے 5-6 اسٹوڈنٹس کو پڑھا کر رن کرتے تھے، یا 7 کو یا 8 کو پڑھا کر رن کرتے تھے، وہ آن لائن 1 یا 2 کو پڑھا کر رن کر لیتے، اور پیسے بھی ڈالرز میں، پیارے بھی لگتے ہیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی ایگزامپلس تھی صرف سمجھانے کے پوائنٹ آف ویو سے کہ ہم اگر کچھ کرنا، اچھا اس میں اگر اوور آل دیکھیں کتنی انویسٹمنٹ ہوگی، قاری صاحب نے کتنی انویسٹمنٹ کی ہوگی ایک موبائل کی؟ موبائل تو آلریڈی ہر ایک کے پاس ہے۔ اس سے پہلے اگر ہم وہ صاحب جو ویڈیو ایڈیٹنگ کرتے ہیں ان کے پاس لیپ ٹاپ تو آلریڈی تھا، ایک آدھا سافٹ ویئر ہی کیا ہوگا نا، یا انٹرنیٹ کا یوز کیا ہوگا۔ اسے جو پہلے تھے صاحب جو ڈیٹا انٹری کرتے ہیں کیا کیا ہوگا، لیپ ٹاپ آلریڈی ہے، یا گھر کے اندر ڈیسک ٹاپ تو آلریڈی ہے، وہ یوز کرتے ہیں۔ اسے جو پہلی ایگزامپل دی ہے ایک صاحب کی کہ وہ گھر پہ انہوں نے کوکنگ کا کام سٹارٹ کیا اور آگے چلے گئے، جب ماشاءاللہ اچھا ارن کر رہے ہیں، اللہ پاک اور برکت ڈالے، تو کتنی انویسٹمنٹ کی، 2 کلو چاول، 4 کلو چاول، 2 کلو گھی، کتنی انویسٹمنٹ ہو جائے گی؟ ہزاروں میں بھی نہیں ہے میرے خیال میں، سینکڑوں میں ہے۔ چل گئے تو واہ واہ، ورنہ بندہ اور رستے دیکھ لیتا ہے، اللہ پاک اور رستے کھولتا ہے۔ تو اسی لحاظ سے اگر ہم ہمت کریں، کوشش کریں، تو دیکھیں کچھ بھی مشکل نہیں ہے، لیکن اگر ہم بیٹھ کر یہی تسبیح پڑھتے رہیں کہ بھائی حالات بڑے خراب ہیں، چیزیں بڑی خراب ہیں، گلہ شکوہ کرتے رہیں، کما نہیں سکتے، کچھ نہیں کر سکتے، بھائی کیوں نہیں کر سکتے؟ کچھ کرنے والے تو بنے نا۔ جب آپ کچھ کرنا ہی نہیں چاہیں گے تو پھر نہ آنا چاہو تو ہزار پتہ نہیں جیسے کر کے شعر تھا، مجھے ویسے شعر یاد نہیں رہتے، تو ہزار آپ کے پاس ایکسکیوزز ہیں، نہ کریں، گھر پہ بیٹھے رہیں پھر۔ اور لیکن اگر آپ کام کرنا چاہیں تو میں یہ کہوں گا کہ اب یہ جتنی بھی 4-5-6 میں نے آپ کو ایگزامپل دیے ہیں، یہ ریئل ایگزامپلز ہیں۔ آپ انیشیٹو لیں، انیشیٹو، یقین سمجھے اللہ پاک ہاتھ پکڑ لیتے ہیں۔ میں حاضر ہوں، کہیں پر کوئی میری ہیلپ کی ضرورت ہو، گائیڈ لائن کی ضرورت ہو، میں گائیڈ کروں گا، میں ہیلپ کروں گا، اور ہمارے ساتھی ہیں وہ ہیلپ کریں گے، لیکن ایٹ لیسٹ ہمیں انیشیٹو لینا پڑے گا۔ اور اسپیشلی جو ہماری مائیں بہنیں گھر میں بیٹھی ہیں، دیکھیں جو حالات ہیں آج، اسکول کے حالات دیکھ لیں، کالج کے حالات دیکھ لیں، فیسز دیکھ لیں، لاکھوں میں چلی گئی ہیں۔ کیسے ایک گھر کا کمانے والا ان کو پورا نہیں کر سکتا جب تک 2-3 کمانے والے نہ ہوں۔ تو اگر گاڑی دیکھیں، میاں بیوی گاڑی کے 2 پہیے ہیں نا، اگر وہ مل کے کمائیں گے تو ہماری چیزیں اور زیادہ بہتر ہو جائیں گی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ لازمی ہماری مائیں بہنیں کام کریں، لیکن اگر ضرورت ہے اور گھر کو چلانا ہے تو اس میں کوئی حرج ہے؟ اتنا کانفیڈنٹ مرد کو عورت پہ ہونا چاہیے اور عورت کو مرد پہ ہونا چاہیے کہ اگر ہمارے اوپر کوئی مشکل ٹائم آتا ہے تو ہم ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں، اور کرنی چاہیے، اتنی انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے۔ تو میں تمام کو جو ہے نا ریکویسٹ کروں گا کہ اس بارے میں سوچیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں، چھوٹی، یقین سمجھیں آج سے کافی پرانی بات ہے، تقریباً کوئی 20 سال بھی نہیں، زیادہ پرانی بات ہوگی، تقریباً 28-27 سال پرانی بات ہوگی۔ میں خود اور میرے بھائی
یہ پاپڑ کا کام کرتے تھے. حالات نہیں تھے. ہمارے والد صاحب ایک ٹیچر تھے اور ہمیں اپنے ایکسپینسز کو بھی میٹ کرنا ہوتا تھا, چیزیں کرنی ہوتی تھیں. آلو کا تھوڑا عرصہ کیا تھا لیکن کیا تھا, خود کچے پاپڑ وغیرہ لے آتے تھے, گھر میں تل کر پیکٹوں میں پیک کر کے دے دیتے تھے. تو اس میں کوئی آر ہے؟ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے سے زیادہ بہتر نہیں ہے کہ ہم خود محنت کر لیں. اور محنت میں کوئی یار, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے محنت نہیں کی, کیا صحابہ کرام نے نہیں کی؟ تو ہمیں بھی کرنی ہے, اور ہمیں اپنے کام کو آگے بڑھانا ہے, اپنی فیملی کو, اپنے دوست کو, اپنے احباب کو انشاءاللہ آگے لے کے جانا ہے. اور یہ الٹیمیٹلی کیا ہوگا, یہ سب جب ہوگا, ہمارا خاندان, ہمارے محلہ, ہماری گلی سب ترقی کریں گے تو انشاءاللہ تعالی الٹیمیٹلی پاکستان بھی ترقی کرے گا. جزاک اللہ خیر, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.